میرے بھائیو، آپ اس پولیس میں بہت بڑی آخرت بنا سکتے، بہت بڑی جہنم بنا سکتے، کیونکہ جو شخص لوگوں کے حقوق کے ساتھ کھیلتا ہے وہ بہت بڑی جنت بنا سکتا ہے، وہ بہت بڑی جہنم بنا سکتا ہے۔ ایک پولیس والا وہاں پہنچ سکتا ہے جہاں بڑے بڑے ولی ابدال نہیں پہنچ سکتے، اور ایک پولیس والا وہاں گر سکتا ہے جہاں بڑے بڑے شیطان نہیں گر سکتے۔ کہ اللہ کی بارگاہ میں ظلم اور عدل یہ دو انتہا ہے، عدل انتہا درجے کی پسندیدہ ہے اور ظلم انتہا درجے کا ناپسند ہے۔ اور میرے نبی نے فرمایا ایک دن کا عدل، میری حدیث غور سے سننا تاکہ تمہیں اپنی قیمت کا خود پتہ چلے کہ تمہیں خبر نہیں کہ آپ کتنی کمائی کر سکتے ہیں۔ ایک دن کا عدل 60 سال کی عبادت کے برابر ہے۔ ایک دن کا عدل، ایک ایسا جو صبح سے شام تک اپنے تھانے میں کوئی غلط تحریر نہیں آتی، کوئی غلط فیور نہیں ہوتی، ایک ڈی پی او صبح سے شام تک کوئی غلط فیصلے نہیں کرتا، سپاہی سے لے کر آئی جی تک، ریڈر سے لے کر چیف جسٹس تک، جہاں جہاں حقوق وابستہ ہیں، ایک نائب تحصیلدار سے لے کر ڈی سی او تک، جہاں جہاں حقوق وابستہ ہیں، اگر قلم ٹھیک چل رہے ہیں، سائن صحیح ہو رہے ہیں اور کوئی ظلم کی تحریر نہیں کسی ظالم کو فیور میں، آپ ایسا ایک دن گزارو اور میں 60 سال مسلح پہ گزاروں تو آپ مجھ سے آگے جا سکتے ہیں۔ اور 60 سال کون بیٹھے گا مسلح پہ؟ 60 سال کون بیٹھے گا؟ سوئے گا نہیں، کھائے گا نہیں، بیمار نہیں ہوگا۔ ایک ناممکن سے عمل کے ساتھ تمہارے ایک دن کو برابر کیا ہے کہ 60 سال ہو ہی نہیں سکتا کوئی مسلسل مسلح پہ بیٹھ کے گزار دے، تمہارا ایک دن 60 برس کی بندگی کے برابر ہے۔ ایک دن، ایک دن، ایک دن، ایک دن۔